मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज और साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दुबई पहुंच गए। 3 से 4 रोज दुबई में क़याम का इम्कान। बाद में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सऊदी अरब रवाना होंगे। पार्टी मजबूत करें, इंतखाबात में भरपूर तैयारी के साथ उतरें। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का पार्टी रहनुमाओं को पैगाम। कहा, रोटी, कपड़ा और मकान हमारा मंशूर है। पीपल्स पार्टी मुल्क से गुर्बत खत्म करके अवाम में खुशहाली लाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात। नून लीग के साबिक MPA मलिक जावेद पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। FIA मनी लॉन्ड्रिंग केस में PTI के सदर और साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही जमानत मंजूर होने के बावजूद रिहा ना हो सके। ज़राए के मुताबिक रोपकार ना पहुंचने पर चौधरी परवेज इलाही की कैंप जेल से रिहाई ना हो सकी। कैंप जेल के बाहर मौजूद पुलिस की नफरी और बख्तरबंद गाड़ी भी वापस रवाना हो गई। स्पेशल कोर्ट सेंट्रल ने 10,000 रुपए के मचलकों के एवज चौधरी परवेज इलाही की जमानत बाद गिरफ्तारी मंजूर की थी। कन्वीनर MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि MKM के बॉयकॉट से कराची के मुस्तरद शुदा लोग आज मेयर और डिप्टी मेयर हैं। अगर आप कराची के बेटे हैं तो 15 साल का हिसाब दें। जो दौलत कराची से लूट कर खाई है, पहले आप वो लौटाएं। कराची की पुलिस और डाकू दोनों इम्पोर्टेड हैं। कराची में जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईम उर रहमान ने कहा है कि कराची बल्दियाती इंतखाबात के खिलाफ तहरीक शुरू कर दी है। क्या पता ये लॉन्ग मार्च में तब्दील हो जाए। ईद उल अज़हा के बाद कराची में धरने के अलावा मिलियन मार्च की तैयारियों पर मुशावरत कर रहे हैं। कराची मेयर का इलेक्शन ट्रेलर है, फिल्म अभी बाकी है। पीपल्स पार्टी के मेयर को जाना होगा। इलेक्शन कमीशन ने पिटीशन जमा करा दी है। हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट का ऑप्शन मौजूद है। मेयर कराची के इंतखाबात में गैर हाजिर 11 PTI नुमाइंदों को PTI सिंध के सदर हलीम आदिल शेख ने पार्टी से निकाल दिया। निकाले गए लोगों में 10 UC चेयरमैन और एक वाइस चेयरमैन था। हलीम आदिल शेख का कहना है इन तमाम अफराद ने शो कॉज के एक जैसे जवाब जमा कराए थे जो इत्मीनान बख्श नहीं थे। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने यूनान कश्ती हादसे पर कहा कि एजेंट माफिया के साथ इदारों के अफसरान मुलव्वस होते हैं। उनकी मर्जी के बगैर लोग इतनी बड़ी तादाद में बाहर नहीं जा सकते। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि ऐसे वाक़यात 80 की दहाई से चलते आ रहे हैं। कोई इन लोगों को पकड़ता नहीं। दौलत कमाते हैं, जिसका जितना हिस्सा बनता है उसको पहुंचाते हैं। हमारी हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इस माफिया को पूरी क़ुव्वत से ख़त्म करें। कराची में ईद उल अज़हा के मौके पर आलाइशें ठिकाने लगाने के लिए 91 कलेक्शन पॉइंट्स और 18 बड़ी खंदकें खोद दी गई हैं। आलाइशें उठाने के ऑपरेशन में 6,802 गाड़ियाँ इस्तेमाल की जाएंगी। शहरी 1128 पर शिकायत दर्ज करा सकेंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और डिप्टी मेयर की ज़ेर सदारत इजलास में फैसले। मुल्क में छाती, मुंह, बड़ी आंत, जिगर और फेफड़ों का कैंसर आम। खवातीन सबसे ज्यादा छाती, फिर ओवरियन, मुंह और बड़ी आंत के सरतान का शिकार हैं। मर्द सबसे ज्यादा मुंह, फिर जिगर, बड़ी आंत, फेफड़ों और प्रोस्टेट कैंसर का शिकार। कौमी इदारा सेहत और नेशनल कैंसर रजिस्ट्री की सरतान के केसेस की पहली जायजा रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों में खून और नौमरों में हड्डियों का सरतान आम है। सरतान के केसेस में 53% खवातीन और 46% मर्दों की तादाद रिकॉर्ड की गई। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में निस्वार का ज़्यादा इस्तेमाल मुंह के कैंसर का सबब बनता है। नौजवानों में बड़ी आंत के कैंसर के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह फास्ट फूड का ज़्यादा इस्तेमाल है। कर्ज की वसूली के लिए IMF की मजीद शराइत मंजूर। नए बजट में मजीद 215 अरब रुपए के टैक्सेस अवाम पर आयद। टैक्स वसूलियों का हदफ 1,200 अरब रुपए से बढ़ाकर 9,415 अरब रुपए कर दिया गया। इनकम टैक्स में सालाना 24 लाख से जायद आमदन पर टैक्स में 2.5% इजाफा। जायदाद की खरीदो फरोख्त पर भी टैक्स 1 से बढ़ाकर 2% करने का फैसला। IMF के दबाव पर बजट में पेश टैक्स एमनेस्टी स्कीम वापस ले ली गई। स्कीम के तहत बैरून मुल्क से $1 लाख भिजवाने पर ज़राए आमदन जाहिर न करने की छूट दी गई थी। 2000 सीसी से बड़ी लग्जरी गाड़ियों पर टैक्स में इजाफे की तजवीज़। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान ने IMF की सारी शर्तें मान ली, लेकिन 300 अरब रुपए की एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का बंदोबस्त नहीं हो सका। ये कमी 215 अरब रुपए के नए टैक्सेस और गैर तरक्याती अखराजात में 85 अरब रुपए की कटौती से पूरी की जाएगी। मुआहिदा हो गया तो बिस्मिल्लाह, ना हुआ तो गुजारा तो चल रहा है। वज़ीर ख़जाना ने दरामदात पर पाबंदियाँ ख़त्म करने का ऐलान भी कर दिया। कहा, इस फैसले से ताजरों और इंडस्ट्री के मसाइल का खात्मा होगा। सालाना 35 से 40 करोड़ रुपए कमाने वाली कंपनियों पर 6% सुपर टैक्स और सालाना 40 से 50 करोड़ रुपए कमाने वाली कंपनियों पर 8% सुपर टैक्स आयद होगा। रूस और निजी मलेशिया में मुज़ाकरात कामयाब। बगावत का खतरा टल गया। मॉस्को की तरफ बढ़ने वाले दस्ते वापस बुलाकर फिर से यूक्रेन में तैनात करने का ऐलान।
کہا دونوں جانب روسی کا خون بہنا تھا، اس لیے فیلڈ کیمپس کا دورہ دوبارہ رک کر لیا۔ بیلاروس نے باغی ویگنر گروپ اور روسی قیادت کے درمیان مصالحت کرائی۔ بیلاروس کے صدر کا کہنا ہے نیم فوجی دستے نے صدر پیوٹن کی بات مان لی، ویگنر کو سیکیورٹی یقین دہانی کرا دی گئی۔ ویگنر گروپ کے سربراہ نے یوکرین میں پیش قدمی کرنے والے دستوں پر مبینہ روسی بمباری کی وجہ سے بغاوت کا اعلان کیا تھا۔ نجی ملیشیا ماسکو کی جانب بھیج دی تھی۔ سرحدی علاقے روستوف پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ خانہ جنگی کا خدشہ ہونے کے سبب ماسکو میں چوکیاں قائم کر دی گئی تھیں۔ پیر کو بھی عام تعطیل کا اعلان کر کے لوگوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت کر دی گئی تھی۔ صدر پیوٹن نے قوم سے خطاب میں خبردار کیا تھا کہ بغاوت کرنے والوں کو قیمت چکانا پڑے گی۔ کرملن سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ویگنر کے ساتھ ڈیل خون ریزی سے بچنے کے لیے کی گئی۔ ویگنر چیف بیلاروس چلے جائیں گے اور ان کے خلاف مقدمہ خارج کیا جائے گا۔ ویگنر فورس ارکان کے خلاف بھی مقدمات نہیں چلائے جائیں گے۔ ویگنر کی بغاوت سے یوکرین منصوبے متاثر نہیں ہوں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اور نائب صدر کیملا ہیرس کو روس کی تازہ صورتحال سے آگاہ کر دیا گیا۔ صدر بائیڈن کا فرانسیسی، برطانوی اور جرمن سربراہان سے روس کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ کنٹرول لائن پر بھارتی فوج کی کشمیری چرواہوں پر فائرنگ، 2 شہری شہید، 2 شدید زخمی۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے ہفتے کی صبح لائن آف کنٹرول کے ستوال سیکٹر میں اندھا دھند فائرنگ کی۔ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا بھارت سے شدید احتجاج۔ بھارت کو باور کرا دیا گیا کہ پاکستان LOC پر شہریوں کے تحفظ کے لیے جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ بھارت کو کشمیریوں کے بنیادی انسانی حقوق کے احترام کی یاد دہانی کرائی گئی ہے۔ کنٹرول لائن کی خلاف ورزی بھارتی فوج کا جغرافیائی سیاسی محرکات، جھوٹے بیانیے، من گھڑت الزامات کا نیا سلسلہ ہے۔ بھارت منصوبے کے تحت من گھڑت بیانیے کی تسکین کے لیے معصوم جانوں کے در پہ ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، جہلم، آزاد کشمیر اور کوہلو میں بارش، کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، شمالی اور مشرقی بلوچستان اور کشمیر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ روز ملک میں سب سے زیادہ درجہ حرارت دالودندین میں 49 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نوکنڈی 48، سبی 46، دادو 45، پشاور اور گلگت 43، لاہور، بہاولپور، نوابشاہ 42، کوئٹہ، ملتان، چکوال، مظفرآباد 41 ڈگری، اسلام آباد 40 اور کراچی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نواب شاہ میں 2 مسافر بسوں کی ٹکر سے 8 مسافر جاں بحق، 40 کے قریب زخمی۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ جناح ہاسپٹل کراچی میں 18 سال کی لڑکی کی لاش چھوڑ کر جانے والے مرد اور خاتون کے بعد ایک اور کردار سامنے آ گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق گلستان جوہر کا رہائشی جمن لڑکی کو چند ماہ سے پارٹیوں میں بھیجا کرتا تھا۔ تینوں کی تلاش جاری۔ لاش چھوڑ کر جانے والے مرد و خاتون کے چہرے CCTV میں واضح ہیں۔ میت لانے کے لیے استعمال کی گئی گاڑی کے مالک اور کرائے پر لینے والے 2 زیر حراست افراد سے بھی تفتیش جاری۔ رحیم یار خان سے لڑکی کے ورثہ کی آمد پر لاش سپرد کی جائے گی۔ اب تک موت کی وجہ بھی سامنے نہ آ سکی۔ پولیس کو شبہ ہے کہ لڑکی نشے کی زیادتی کے باعث ہلاک ہوئی۔ تصدیق کے لیے میت کے پوسٹ مارٹم کا انتظار۔ کراچی جناح اسپتال میں لائی گئی مردہ خاتون عائشہ کی ساس نے کہا کہ بہو رات سالگرہ کی دعوت کا بتا کر گئی تھی، اس کے بعد کیا ہوا معلوم نہیں۔ ویڈیو میں نظر آنے والے مرد اور خاتون کو نہیں جانتی۔ 2 سال پہلے میرے بیٹے کی شادی ہوئی تھی۔ بیٹا نشے کا عادی اور ڈرائیور ہے۔ عائشہ کا آبائی تعلق رحیم یار خان سے تھا۔ پشاور کے علاقے یکتوت میں فائرنگ کر کے سکھ شہری منموہن سنگھ کو قتل کر دیا گیا۔ CCPO سید اشفاق انور کا نوٹس، 24 گھنٹوں میں رپورٹ طلب کر لی۔ کہا سکھ شہری کے قتل میں ملوث ملزمان قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے۔ CCTV ویڈیو کی مدد سے قاتلوں تک جلد پہنچ جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور IMF MD کی پیرس میں ملاقاتیں اور ٹیلی فونک رابطوں میں بریک تھرو۔ IMF سے معاہدے کے امکانات روشن۔ IMF MD نے وزیر اعظم سے کہا کہ آپ نے مشکل حالات میں ذمہ داری سنبھالی، آپ بہتری لانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستانی عوام کو ریلیف ملنا ان کا حق ہے۔ معاشی مشکلات نے عوام کو تکلیف میں مبتلا کیا جو ان کی برداشت سے باہر ہے۔ گزشتہ 4 سال کی معاشی بدحالی کے خاتمے کے لیے ناگزیر اقدامات کرنا ہوں گے۔ 3 پینشنز کی عیاشی ختم، پاکستان یہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اعلان کر دیا گریڈ 17 اور اس سے اوپر والے افسران کو صرف 1 پینشن ملے گی۔ یہ فیصلہ پینشنرز کے ہاتھ میں ہوگا کہ انہوں نے کون سی پینشن حاصل کرنی ہے، کون سی 2 چھوڑنی ہے۔ 3 پینشنز اس غریب ملک سے انصاف نہیں۔
قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ حج پر جانے والے پارلیمنٹیرینز کو خصوصی فلائٹ لے کر آج روانہ ہوگی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت کابینہ کا خصوصی اجلاس، وفاقی اور صوبائی سیکیورٹی اداروں کو صوبے کی شاہراہوں سے چیک پوسٹیں فوری ختم کرنے کی ہدایت۔ آئندہ صوبائی حکومت کی اجازت کے بغیر شاہراہوں پر چیک پوسٹ قائم نہیں ہوگی۔ کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کارروائی کا فیصلہ۔ پاکستان ریلوے نے مسافر ٹرینوں کے کرائے میں 33% کمی کا اعلان کر دیا۔ اطلاق عید کے تینوں روز چلنے والے مسافر ٹرینوں پر ہوگا۔ عید کے اسپیشل ٹرینوں پر کرائے میں کمی کا اطلاق نہیں ہوگا۔ چھٹی کے دن مویشی منڈی میں رش بڑھ گیا۔ کراچی کی منڈی میں شہریوں نے اچھے سودے کی تلاش میں ساری رات گزار دی۔ کوئی صبح جانور گھر لے گیا تو کوئی خالی ہاتھ لوٹا۔ جیکب آباد کی مویشی منڈی میں بھی گزشتہ سال کی نسبت دگنی قیمتیں ہو گئیں۔ بدین میں کاموری نسل کے بکرے سب کی توجہ کا مرکز، مگر اعلیٰ نسل کے مہنگے دام ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔